Habib Rabul Ula Muhammad Shafiq Ahmad Shafi'e roze jaza Muhammad Habib Rabbul Ula Muhammad Shafi'e roze jaza Muhammad Nigaah ka Mudda Muhammad Khayal ka Asra Muhammad Yehi hai zakhm Jigar ka umar Yehi hai zakhm لنک کر دیجئے اس کو صلی اللہ علیہ وسلم میری زبان پر ہے یا حبیبی میں اپنے قبا سوارتا ہوں انہی کو پیروں پکارتا ہوں میری زبان پر ہے یا حبیبی میرا وزیر ڈاکٹر جمیل لاٹھور صاحب سب کو اپنے جیسے ہی عالم ور وہ سمجھتے ہیں آپ خود گنگنا دیجئے تھوڑا سا جو کلام آپ ان سے پلیز فرمائش کر رہے ہیں مجھے ایکچولی وہ یاد نہیں ہے کچھ تھوڑا بہت رہتا ہے کیونکہ باقاعدہ پڑھنے کے مواقع کم ملتے ہیں میں چاہ رہا تھا خالد محمود صاحب کا جو کلام ہے وہ زبان پہ محمد کا نام آ گیا ہے زبان پہ محمد بالا ہے بام آ گیا ہے کرم آج بالا ہے
خدا نے درود
ابنی آتے کہیں وہ محبوب کبریا تھے کہیں لقب